अमेरिका ने कहा है कि न्यू यॉर्क में इसके एक शहरी और अलहदगी पसंद सिख रहनुमा के कत्ल का मंसूबा नाकाम बनाया गया है। गिरफ्तार इंडियन शहरी निखिल गुप्ता पर इल्जाम है कि इन्होंने इस कत्ल के लिए एक हटमैन किराए के कातिल की खिदमत $1 लाख अमरीकी के एवज हासिल करने की कोशिश की थी। अमरीकी प्रोसिक्यूटर्स का कहना है कि ये मुबैना हटमैन दरहकीकत एक अंडरकवर फेडरल एजेंट था, यानी ये शख्स खुफिया तौर पर कानून नाफिज करने वाले अमरीकी इदारे के लिए काम करता था। 52 साल के निखिल गुप्ता चेक रिपब्लिक की एक जेल में कैद हैं और उनकी अमरीका मुंतकिली होनी है। प्रोसिक्यूटर्स की जानिब से आयद किया गया इल्ज़ाम साबित होने की सूरत में इन्हें 20 साल कैद की सज़ा सुनाई जा सकती है। नकल से मुबैना तौर पर इंडियन हुकूमत के एक अहलकार ने बराह रास्त राब्ता किया था। दस्तावेज़ात में उस इंडियन अहलकार का नाम जाहिर नहीं किया गया है और न ही उन पर फर्द जुर्म आयद की गई है। व्हाइट हाउस का कहना है कि इसने मुबैना कत्ल के मंसूबे का मामला आला सतह पर इंडिया के साथ उठाया है, जिस पर इंडियन हुक्काम ने हैरानी और तशवीश का इजहार किया है। अमरीकी इंतजामिया के एक आला अहदेदार ने कहा है कि सदर जो बाइडन इस मामले पर इस कदर तशवीश में मुब्तला हुए कि इन्होंने डायरेक्टर CIA विलियम्स बना और डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस एवरल हैंस पर मुश्तमिल अमरीकी इंटेलिजेंस के आला हुक्काम को इंडिया से बात करने के लिए रवाना किया। दरअसल इंडियन हुकूमत ने कहा है कि उनकी जानिब से इस मामले की तहकीकात की जा रही है। मेरे कत्ल के मंसूबा साजों को कानून का सामना करना पड़ेगा। प्रोसिक्यूटर्स ने इस मंसूबे के हदफ का नाम जाहिर नहीं किया, ताहम अमरीकी मीडिया के मुताबिक ये मुबैना मंसूबा अमरीकी और कनेडियन दहरी शहरियत के हामिल गिरोह पतूनत सिंह पन्नों के कत्ल का था, जो अमरीका में कायम सिख अलहदगी पसंद गिरोह के रुकन हैं। पन्नों ने इस मुबैना मंसूबे पर BBC एशियन नेटवर्क से गुफ्तगू के दौरान कहा कि क्या इंडिया सरहद पार दहशतगर्दी इस्तेमाल करने के नताइज के लिए तैयार है। इन्होंने मजीद कहा कि जो भी मेरे कत्ल की कोशिश कर रहा था, चाहे इसमें इंडियन सिफारतकार या इंडियन इंटेलिजेंस के एजेंट्स थे, इन्हें कानून का सामना करना पड़ेगा। सिख बरादरी इंडिया में एक अक़लियत है जो इसकी आबादी का 2% हिस्सा है। इसके बाद गिरोह खालिस्तान तहरीक का हिस्सा हैं जो इंडिया में अलग मुल्क का मुतालबा करते हैं। 1980 की दुहाई में एक मुसल्लह बगावत के साथ इस मुतालबे ने शिद्दत इख्तियार की थी, जिसे बाद में कुचल दिया गया और इससे हज़ारों हलाकतें हुईं। ताहम बैरून मुल्क सिख बरादरी के कुछ गिरोह आज भी खालिस्तान तहरीक का हिस्सा हैं। अमरीका में इस मुबैना कत्ल के मंसूबे से कबल कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने बगैर ज़ाहिर किए मुसद्दक़ा शवाहिद की तरफ इशारा किया था, जो जून के दौरान ब्रिटिश कोलंबिया में सिख रहनुमा के कत्ल को इंडियन हुकूमत से जोड़ते हैं। ताहम इंडिया ने इस कत्ल में कोई भी किरदार अदा करने की तरदीद की है। ट्रूडो ने कहा कि बुध को फर्द जुर्म आयद होने पर इंडिया को ये इल्ज़ामात संजीदगी से लेने होंगे। प्रोसिक्यूटर्स ने इस मंसूबे के हदफ का नाम जाहिर नहीं किया, ताहम अमरीकी मीडिया के मुताबिक ये मुबैना मंसूबा अमरीकी और कनेडियन दहरी शहरियत के हामिल गिरोह पतूनत सिंह पन्नून के कत्ल का था, जो अमरीका में कायम सिख अलहदगी पसंद गिरोह के रुकन हैं। इंडिया के इंस्टीट्यूट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट के सरबराह अजय साहनी का कहना है कि कनाडा और अमरीका के तनाज़े का मुवाजना नहीं किया जा सकता। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कोई सबूत पेश किए बगैर पार्लियामेंट में इंडिया के मुलव्वस होने के बारे में बयान दिया था। इन्होंने इस तनाज़े को एक पब्लिक इशू बना दिया। इस अमल में इंडिया को जलील करने की कोशिश की गई। इस मामले ने वज़ीर आज़म मोदी और ट्रूडो के दरमियान ज़ाती टकराव की सूरत हाल पैदा कर दी थी। इसके बरअक्स अमरीका ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिसमें इंडिया को जलील करने के लिए कोई पहलू सामने आया हो। इस तनाज़े से इंडिया के मुकाबले कनाडा पर ज़्यादा मनफी असर पड़ा है। दाखिली सतह पर अगर देखा जाए तो इससे मोदी हुकूमत को सियासी तौर पर कुछ फ़ायदा ही हुआ है। इस तरह की कोई बात अमरीका के मामले में नहीं नज़र आ रही है। जब तक अमरीका उसे एक बैन-अल-अक़वामी मामला या पब्लिक इशू ना बना दे, तब तक इसका असर क्रिमिनल तफ्तीश की हद तक महदूद रहेगा। अजय साहनी कहते हैं, इंडिया और अमरीका के ताल्लुकात बहुत कॉम्प्लेक्स और गहरे हैं। इस मामले से रिश्तों के एक पहलू पर असर पड़ा है, लेकिन ऐसे मामलात में मुल्कों के दरमियान पस पर्दा बातें होती रहती हैं ताकि सूरत हाल मज़ीद बिगड़ने से रोकी जा सके। ये मामला अगरचे गंभीर है, लेकिन इस पर दोनों ममालिक संभल कर चल रहे हैं। अजय साहनी का कहना है कि अगर कनाडा और अमेरिका के इल्ज़ामात को सही मान लिया जाए तो ये जानना ज़रूरी है कि इस तरह के ऑपरेशन से कोई तवील मुद्दती फ़ायदा नहीं होता। इस तरह के बयानात देना कि घर में घुसकर मारेंगे अस्करी हिकमत अमली के लिहाज से कोई मतबराना बयान नहीं है, बल्कि ये बहुत छोटे मेयार की बातें हैं। ममालिक और रियासतें ऐसी ज़बान नहीं होती। इसका हश्र आगे चलकर मनफी ही होता है। अजय साहनी के मुताबिक
اگر انڈیا ان معاملات میں ملوث ہے تو یہ صاف ظاہر ہے کہ یہ ایک ناکام مہم تھی۔ اگر آپ ایسی حرکت کرنے جا رہے ہیں تو کم از کم اس طرح تو کریں کہ وہ سامنے نہ آئے۔ وہ مزید کہتے ہیں، ایسے آپریشن میں دانشمندی کی ضرورت کی ہوتی ہے۔ اس طرح کے آپریشن دوست ممالک میں نہیں کیے جاتے۔ اگر اس طرح کی حرکتیں آپ پاکستان میں کرتے تو آپ سے کوئی سوال نہیں پوچھتا، لیکن اگر آپ یہی کام مغربی جمہوریتوں اور کینیڈا اور امریکہ جیسے ممالک میں کریں گے تو اس کا اثر منفی اور طویل مدتی ہوگا۔ ہٹ مین، جو دراصل انڈر کور امریکی ایجنٹ تھا، پراسیکیوٹرز نے کہا ہے کہ نکھل گپتا کو مئی کے دوران انڈین حکومت کے ایک ملازم نے بھرتی کیا تھا جن سے وہ دلی میں ملے تھے، اور انہوں نے وہاں اس ممکنہ منصوبے پر بات چیت بھی کی تھی، جبکہ بعد میں بعض اوقات گپتا انہیں ہندی میں وائس نوٹس بھیجا کرتے تھے۔ پراسیکیوٹرز کے مطابق گپتا کو یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ انڈیا میں ان کے خلاف زیر التوا ایک فوجداری کیس کا معاملہ حل کر دیا گیا ہے اور اب گجرات پولیس سے کوئی انہیں کال نہیں کرے گا۔ گپتا کو گجرات کے ڈپٹی کمشنر سے ملاقات کی بھی پیشکش کی گئی۔ پراسیکیوٹرز کے مطابق انڈین حکومت کے اہلکار نے مبینہ طور پر کہا تھا کہ ہم $1.5 لاکھ دینے کو تیار ہیں۔ کام کے معیار کے حساب سے یہ آفر مزید اوپر جائے گی۔ فرد جرم کے مطابق گپتا نے مبینہ طور پر یہ تجویز دی کہ وہ ہدف کے سامنے کلائنٹ بن کر جائیں گے تاکہ وہ انہیں ورغلا کر ایک جگہ پر لا سکیں جہاں انہیں بآسانی قتل کیا جا سکے گا۔ اس میں کہا گیا ہے کہ وہ نیو یارک شہر میں ایک ہٹ مین سے ملنے کا ارادہ رکھتے تھے، مگر پھر وہ ایک انڈر کور ایجنٹ سے ملے جس نے $1 لاکھ کے بدلے قتل کرنے کی حامی بھری۔ امریکی حکام کے مطابق ابتدائی طور پر گپتا نے مبینہ طور پر ایک جرائم پیشہ شخص سے رابطہ کیا تھا جو کہ دراصل منشیات کی روک تھام کے ادارے DEA کا مخبر تھا۔ اس مخبر نے انہیں ہٹ مین سے ملایا جو DEA کا انڈر کور ایجنٹ تھا۔ امریکی حکام کے دستاویزات کے مطابق گپتا نے $1 لاکھ ایڈوانس مانگے مگر انڈین اہلکار نے اس سے انکار کر دیا۔ گپتا نے مبینہ طور پر کہا کہ نیو یارک میں ان کے ساتھی کے پاس ہٹ مین کو ایڈوانس پیمنٹ پیشگی ادائیگی کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، لہٰذا انہیں یہیں دلی میں ادائیگی کی جائے۔ پروسیکیوٹر کے مطابق 9 جون کو انڈین اہلکار نے گپتا کو میسیج بھیجا کہ بھائی جی، آج پیمنٹ ہو جائے گی، ہم ٹیم کو متحرک کرتے ہیں اور رواں ہفتہ وار چھٹیوں پر کام کر دیتے ہیں۔ گپتا نے انڈر کور ایجنٹ کو پیغام بھیجا کہ دوپہر تک پارسل مل جائے گا۔ یوں اس قتل کے لیے مبینہ طور پر ایجنٹ کو $15,000 کی ایڈوانس ادائیگی کی گئی۔ فرد جرم کی دستاویزات میں اس مبینہ ادائیگی کی تصویر شامل ہے۔ گپتا نے اس ادائیگی کا انڈین حکومت کے اہلکار کو بتایا جس نے اوکے بھائی جی کا میسیج بھیجا۔ ہردیپ سنگھ کا قتل انڈیا اور کینیڈا کے درمیان سفارتی بحران کا سبب بنا تھا۔ امریکہ سفارتی ملاقاتوں کے دوران قتل نہ کرنے کی ہدایت۔ پنوں سکھ علیحدگی پسند رہنما ہردیپ سنگھ نجر سے بھی رابطے میں رہتے تھے جو جون کے دوران کینیڈا میں نقاب پوش مسلح شخص نے قتل کیا تھا۔ نجر کے قتل کے بعد گپتا کو مبینہ طور پر اس انڈین اہلکار کی طرف سے ایک ویڈیو بھیجی گئی جس میں نجر کی خون سے لت پت لاش ان کی گاڑی میں دیکھی جا سکتی ہے۔ فرد جرم کے مطابق انڈین اہلکار نے پھر دوسرے ہدف کا پتہ گپتا کو بھیجا تھا۔ گپتا نے مبینہ طور پر انڈر کور ایجنٹ کو بتایا کہ نجر بھی اہداف میں شامل تھے اور ہمارے کئی اہداف ہیں۔ نجر کے قتل کے بعد انہوں نے مبینہ طور پر کہا اب مزید انتظار کی ضرورت نہیں۔ انڈین اہلکار کی طرف سے مبینہ طور پر گپتا کے ساتھ ایک خبر شیئر کی گئی اور کہا گیا کہ یہ اب ترجیح ہے۔ امریکی پروسیکیوٹر کے مطابق گپتا نے مبینہ طور پر انڈر کور ایجنٹ کو ہدایت دی تھی کہ یہ قتل امریکہ اور انڈیا کے درمیان اعلیٰ سطحی سفارتی ملاقاتوں اور رابطوں کے دوران نہیں کیا جانا چاہیے۔ گپتا نے اس ہٹ مین کو سمجھایا بھی تھا کہ ہدف ایک سماجی کارکن ہے جس کی موت کے بعد مظاہرے ہو سکتے ہیں اور اس سے سیاسی معاملات پیدا ہو سکتے ہیں۔ پراسیکیوٹرز کا کہنا ہے کہ گپتا نے DEA کے مخبر اور انڈر کور ایجنٹ کو بارہا بتایا تھا کہ انڈیا سے ان کے ساتھ شریک منصوبہ ساز وسائل رکھتے ہیں اور اس کی نگرانی کر رہے ہیں۔ گپتا نے مبینہ طور پر کہا کہ قاتل کی زندگی اس ہدف سے بدل جائے گی کیونکہ ہمارے پاس اس سے بھی بڑے کام ہیں، ہر مہینے 2 سے 3 کام۔ جون 29 کو گپتا نے انڈر کور ایجنٹ کو پیغام بھیجا کہ ہمارے پاس انٹیلیجنس معلومات ہے کہ ہدف اپنے گھر واپس آ چکا ہے اور آج ہر صورت باہر نکلے گا۔ ایجنٹ کو کہا گیا کہ ہو سکے تو قتل کے بعد کے مناظر بنائے جائیں۔ جون 30 کو گپتا انڈیا سے چیک ریپبلک گئے جہاں انہیں امریکہ کی درخواست پر گرفتار کر لیا گیا۔ ان کی امریکہ منتقلی کا معاملہ فی الحال زیر التوا ہے۔
اس مبینہ منصوبے کو ناکام بنانے میں امریکہ میں منشیات کی روک تھام کے ادارے DEA نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر DEA ملگرام نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ایک غیر ملکی حکومت کے اہلکار نے مبینہ طور پر انٹرنیشنل نارکوٹکس ٹرافیکر کو امریکی سرزمین پر امریکی شہر کے قتل کو بھرتی کیا جسے DEA نے ناکام بنایا۔ امریکی اٹارنی ڈیمین ولیمز نے ایک بیان میں کہا ہے کہ میں شکر گزار ہوں کہ میرے دفتر اور ہمارے قانون نافذ کرنے والے شراکت داروں نے اسے ناکام بنایا۔ ہم امریکی سرزمین پر امریکی شہریوں کو قتل کرنے کی کوششوں کو برداشت نہیں کریں گے۔ جو بھی یہاں یا بیرون ملک امریکیوں کو نقصان پہنچانے اور خاموش کرنے کی کوشش کرے گا، ہم اسے ناکام بنائیں گے، اس کی تحقیقات کریں گے اور اس پر کارروائی ہوگی۔